کرونا وائرس سب سے پہلے بات کی جائے گی یہ کیسے ہوا. جیسا کہ الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں, ہم سب اللہ کے پیارے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں. اللہ پاک نے ہمارے لیے حرام حلال کی پہچان بتائی. جن لوگوں نے اس چیز کی تمیز نہیں کی, جن لوگوں نے حرام حلال کو نہ سمجھا, ان لوگوں کو یہ وبا لگی. اور آپ ایک بات یاد رکھیں کہ ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کرتی ہے, اسی طرح ایک کسی کی غلطی کی وجہ سے یا غلط قسم کے کھانے کھانے کی وجہ سے یہ وبا لگی. دیکھیں اگر انسان اس چیز کو سمجھ جائے کہ یہ اللہ کا عذاب کیوں آیا, کیوں نازل ہوا, اس کی لپیٹ میں ہم سب کیوں ہیں, تو اس سے توبہ کریں, اللہ سے دعا کریں کہ ہمیں اس بیماری سے, اس پریشانی سے ہمیں دور رکھیں. اللہ پاک سے دعا کرنا ایسے ہے کہ انسان کی زندگی دوبارہ سے عطا کر دینا. دعا مانگا کریں اللہ سے, اس وبا کے لیے بھی دعا مانگے. اور آپ سے گزارش کی جاتی ہے جو جو جامعہ دعا میں شامل ہونا چاہتا ہے وہ ہمارے ساتھ دعا کا اہتمام بھی کر سکتا ہے. اپنا نام, اپنی والدہ کا نام ہمیں سینڈ کریں تاکہ جامعہ دعا میں آپ شامل ہو سکیں. کرونا وائرس انسان کے جسم کو بہت جلدی ختم کر دیتا ہے. اس کے علامات جو ان سے ہیں وہ 28 سے 30 دن کے بعد ظاہر ہوتے ہیں. پہلے دن شروعات اس کی آہستہ آہستہ انسان کے اندر خون کی کمی کو ختم کر دیتی ہے, انسان کے اندر خون کو جمانا شروع کر دیتی ہے, جیسے بلاکیج بننا شروع ہو جاتے ہیں, اور آہستہ آہستہ انسان کے پھیپھڑے اور جگر کو ختم کرنا شروع کر دیتی ہے. سانس میں دقت, سر میں درد, تکلیف, اور جیسا کہ آپ اپنے آپ کو ایسا محسوس کرتے ہیں کہ ابھی اسی وقت آپ گر جائیں گے, بے ہوش ہو جائیں گے, اس میں کھانسی کا ہونا, اس میں چھینک آنا, اس میں بلغم آنا, اس میں منہ سے خون آنا, سر میں چکر آنا, اس طرح کی علامتیں اس میں شامل ہیں. آپ ان سب سے بچنے کے لیے زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے کے اللہ سے فریاد کریں تو یقین مانیں یہ بیماری آپ کو کبھی نہیں لگے گی. نمبر 2, خواتین جب بھی کوئی کام شروع کریں بسم اللہ پڑھ کے کریں, بسم اللہ کا ذکر کرتے ہوئے کریں, کھانا بناتے, اٹھتے بیٹھتے, چلتے پھرتے استغفار یا پھر بسم اللہ پڑھیں تو کبھی بھی آپ کا کرونا وائرس نہیں ہوگا. اور سب سے بڑی بات اس کی یہ ہے کہ ہم اپنے رب سے اپنا تعلق قائم کرتے ہیں. جو بھی بیماری ہے, جیسے بھی وبا ہے, صرف اللہ پاک کی طرف سے ہی آتی ہے, اور کوئی نہیں ہے جو اس وبا کو لا سکے اور اس کو ختم کر سکے. تو کرونا وائرس سے بچنے کے لیے آپ زیادہ سے زیادہ ذکر و ذکرات کریں اور توبہ کی تسبیح روزانہ کم از کم ایک مرتبہ ضرور کریں. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں, میں نے اپنا پیغام آپ تک پہنچا دیا. اب آپ سب لوگوں تک یہ پیغام کس طرح پہنچاتے ہیں یہ آپ کا فرض ہے کہ لوگوں کی جان بچائیں. اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے
जैसे पूरी दुनिया की खलकत की परेशानी को ख़त्म करने के बराबर। जज़ाकअल्लाह खैरा।